الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون صدق الله العظيم. محترم سامعين الكرام، حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سمندر کی موجوں کی تھپیڑے کھاتے ہوئے فرعون اور آسیہ تک پہنچ گئے، جس کی ایک روایت گزشتہ کل سنی کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کس نرالے انداز سے دنیا میں آئے ہیں، اس کی ایک روایت تفسیر کبیر میں امام رازی رحمت اللہ علیہ درج کرتے ہیں، جس روایت کو وہاب ابن منبہ رحمت اللہ علیہ بیان کرتے ہیں، روایت کرتے ہیں کہ جب حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی والدہ محترمہ جب حمل سے ہوئی تو انہوں نے اس حمل کا کسی کو خبر نہیں دی اور کسی کو بھی ان کے حمل کی احساس بھی نہ ہوا، پتہ بھی نہ چلا، اور چونکہ اللہ تبارک و تعالی بنی اسرائیل پر احسان کرنا چاہتا تھا، ہمیں موسیٰ پر احسان کرنا مقصود تھا، اس لیے اللہ نے بھی اس کو مستور رکھا، اللہ نے بھی اس کو راز رکھا، چھپائے رکھا، جبکہ فرعون نے اس سال بنی اسرائیل کی حاملاؤں کے لیے اتنی تفتیش کرائی ہے کہ اس سے پہلے اتنی سخت تفتیش کسی وقت بھی نہیں کرائی، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو پیٹ میں رکھا، امام رازی فرماتے ہیں نہ پیٹ پھولنے دیا نہ چہرے کا رنگ بدلنے دیا، اس لیے کہ جب عورت حمل سے ہوتی ہے تو اس کے چہرے کا رنگ بھی بدل جاتا ہے، اللہ نے چہرے کی رنگت میں بھی تغیر نہ آنے دیا،
اور سینے میں دودھ بھی نہ اترنے دیا. تو تفتیش کرنے والیوں نے حضرت موسیٰ کی ماں سے کوئی سروکار ہی نہیں رکھا، تفتیش ہی نہیں کی، تلاش ہی نہیں لی. اس لیے کہ تلاش اس کی لی جاتی ہے جس کی حمل کا احساس ہو. یہاں تو حمل کی جتنی بھی نشانیاں ہو سکتی ہیں وہ ساری کی ساری مفقود تھی، کل عدم تھی، تھی ہی نہیں. اس لیے ان کی تلاشی نہیں لی گئی، ان کی تفتیش نہ کی گئی. جس رات حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ولادت ہوئی، پہلی روایت میں ہم نے سنا کہ دایا کو بلایا گیا تھا. علامہ امام راضی فرماتے ہیں کہ جس رات حضرت موسیٰ کی ولادت ہوئی ہے، اس وقت نہ کوئی دایا تھی اور نہ کوئی مددگار تھا، کوئی ساتھ میں تعاون کرنے والا بھی نہیں تھا. بغیر دایا کی اللہ نے حضرت موسیٰ کو دنیا میں بھیجا، ماں کے پیٹ سے دنیا کے پیٹ میں آئے. صرف ان کی بہن مریم کے سوا کوئی بھی مطلع نہیں ہوا، صرف ان کی بہن کو ہی معلوم تھا. ان کی بہن پہلے نمبر پر، ان کا دوسرا بھائی حضرت ہارون، اور تیسرے نمبر پر حضرت موسیٰ. حضرت موسیٰ کی یہ بہن بھی جو مریم ہے وہ اتنی بڑی نہیں تھی، بلکہ ابھی وہ بھی چھوٹی تھی، لیکن کچھ شعور رکھتی تھی، کچھ سمجھ بوجھ رکھتی تھی. تو حضرت موسیٰ کی بہن مریم کے سوا کوئی بھی حضرت موسیٰ کی پیدائش پر مطلع نہیں ہوا، اور پیدائش کے بعد اللہ نے حکم دیا کہ اس کو دودھ پلاتی رہو جب تک کہ خطرہ محسوس نہ ہو. جب فرعون کے بارے میں خطرہ اور خوف محسوس ہو، اس وقت اس کو دریا کی نظر کر دینا. یہ ایک روایت میں نے دوسری آپ کے سامنے وہاب ابن منبہ کے حوالے سے، تفسیر ابن کثیر کے حوالے سے سنا دیا. اب حضرت موسیٰ علیہ السلام کا وہ تابوت فرعون کے محل تک پہنچ گیا، فرعون کے گھر تک پہنچ گیا اور آسیہ کے ہاتھ میں آ گیا. تو اس وقت صاحب درس قرآن لکھتے ہیں، یہ بھی ایک تفسیر کی کتاب ہے، صاحب درس قرآن لکھتے ہیں کہ فرعون کے جو خدام تھے، جو ان کی خدمت کرنے والے مخصوص لوگ تھے، ان خداموں نے قیاس کیا اور قیاس کر کے اپنی عقل سے فرعون سے کہا کہ یہ بچہ ہمارے دشمن کے خاندان کا لگتا ہے، یہ بنی اسرائیل کا بچہ لگتا ہے، اس لیے اس کو ضرور قتل کر دینا چاہیے، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارے بادشاہ کی خواب کی تعبیر کا یہ بچہ سبب بن جائے، اس لیے اس کو ضرور قتل کرنا چاہیے. یہ بات سن کر فرعون نے بھی یہی گمان کیا، اور فرعون نے بھی یہی قیاس کیا، اور یہی انمان لگایا، یہی اندازہ لگایا، اور سوچا کہ اس کو قتل کر دینا چاہیے. اور ظاہر بات ہے کہ ہر کوئی قیاس کر سکتا تھا اور ظاہر ہو سکتا تھا، اس لیے کہ وہ تابوت جس طرف سے بہ کر آیا تھا اور جس طرف سے اس تابوت کا آنا ہوا تھا، فرمایا اس طرف بنی اسرائیل کی بستی تھی، اور اس کنارے سے یہ تابوت بہ کر آیا تھا، اس لیے قرین قیاس تھا، سمجھ میں آوے ایسی بات تھی کہ یہ بنی اسرائیل ہی کا بچہ ہوگا، اور اس لیے یہ انمان لگایا کہ ہو سکتا ہے کہ بنی اسرائیل کے گھروں میں یہ بچہ پیدا ہوا ہو، اور ان کے گھر والوں نے اس کی ایک مدت تک چھپا کر کے اس کی پرورش کی ہو، لیکن جب اب چھپا کر رکھنا خطرے کا باعث بنا ہو یا خطرہ محسوس ہوا ہو، اس لیے انہوں نے اس کو دریا کے نظر کر دیا ہو اور دریا میں بہا دیا ہو. اس لیے ان کے خادموں کے کہنے کی وجہ سے ان کو قتل کرنے کے ڈر پہ ہوا، اور فرعون نے بھی حکم دے دیا تھا کہ اس کو قتل کر دیا جائے. لیکن قرآن کیا کہتا ہے، وقالت امرأة فرعون قرۃ عین لی ولک. جب فرعون کا حکم نافذ ہو گیا اور حکم دے دیا گیا اس کا بھی چھوڑے کی نظر کر دیا جائے اور اس کا بھی گلا کاٹ دیا جائے، حسین ہے تو کیا ہوا، جمیل ہے تو کیا ہوا، دلوں کو بھانے والا چہرہ ہے تو کیا ہوا. فرعون کہتا ہے کہ ہمارے دل میں بھی محبت کی گدگدی تک ہو گئی تھی اور ہمیں بھی پیارا لگنے لگا تھا، لیکن قیاس شناس لوگوں کے کہنے پر اور دل و دماغ کی اس سوچ سے کہ یہی
بچہ بنی اسرائیل کا ہو سکتا ہے اور یہی ہماری ملک کی بربادی کا سبب بن سکتا ہے، اس لیے حکم دے دیا کہ اس کو قتل کر دیا جائے۔ لیکن جب حکم ہوا قتل کا تو فرعون کی بیوی آسیہ آگے آ گئی اور فرعون کے سامنے کھڑی ہو گئی اور سامنے ہو کر کھڑی ہو کر کہتی ہے وقالت امرأت فرعون قرۃ عین لی ولک، جلدی نہ کیجیے نا میرے سرتاج، او میرے شوہر جلدی نہ کیجیے نا۔ دنیا کے ہر شوہر کا یہ معاملہ ہے، جب بیوی سامنے آ جایا کرتی ہے اور بیوی کوئی اپلیکیشن رکھا کرتی ہے اور کوئی درخواست رکھا کرتی ہے تو شوہر اس کو مان لیا کرتا ہے۔ آج ہماری بات بھی مان لیجیے نا، ہم بھی کہتے ہیں قیاس کرنے والوں نے قیاس کیا، لیکن ہمارا دل یہ کہتا ہے اور ہماری سوچ یہ کہتی ہے قرۃ عین لی ولک، نرینہ اولاد سے ہم محروم ہیں۔ نرینہ اولاد کہتے ہیں بیٹے کو، بیٹے کی اولاد سے ہم محروم ہیں، گھر میں ایک ہی لگتے جگر ہے اور وہ بھی دختر کی حیثیت سے، بیٹی کی حیثیت سے، بیٹا کوئی نہیں ہے، اس لیے ذرا اس کو بیٹا بنا لے۔ قرۃ عین لی ولک، میرے لیے بھی اور تیرے لیے بھی۔ جملہ دیکھو، قرۃ عین لی میرے لیے، پہلے اپنی طرف، میرے لیے اور آپ کے لیے بھی آنکھوں کی ٹھنڈک بنے گی۔ حضرت آسیہ نے یہ جملہ ارشاد فرمایا اور پھر جو تشریح کرتی ہوئی، تفصیل کرتی ہوئی اپنے شوہر کو سمجھانے لگی، اور سمجھانے کا اسلوب بھی بڑا نرالا ہے، انداز بھی بڑا خوب ہے۔ فرمایا اے میرے شوہر، خداموں کے کہنے پر آپ نے یقین کر لیا، ذرا اپنی بیوی کی داستان بھی سن لیجئے نا، آپ کی بیوی کا قیاس بھی ذرا سن لیجئے نا، آپ کی بیوی کی دل کی بات بھی ذرا سن لیجئے نا۔ اور خداموں سے زیادہ پیاری بیوی ہوا کرتی ہے، اس لیے کہ جیون ساتھی ہے، رفیق حیات ہے، اس لیے ذرا ہماری بات دھیان سے سنیے نا۔ کیا؟ فرعون نے پوچھا کیا؟ تو پھر کہنے لگی آسیہ، کہنے لگی آسیہ بنت مزاحم، کہنے لگی ذرا سنیے، بات یہ ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ سمندر سے بنی اسرائیل کی طرف سے آیا ہے، اس لیے بنی اسرائیل کا بچہ ہوگا، ارے ہم ذرا اس کو اپنا بیٹا بنا لے، ہمارے گھر پر اس کی پرورش کر لے، ہو سکتا ہے جب بڑا ہوگا تو بڑا ہونے کے بعد اس کو یہ پتا نہیں چلے گا کہ میں اسرائیلی بیٹا ہوں، ہمارے گھر پر پروان چڑھنے کی وجہ سے یہ سمجھے گا ہم تو فرعون کے بیٹے ہیں، ہم تو فرعون کی برادری سے ہیں، اہل فرعون میں سے ہیں، اس لیے کہ ابھی تو یہ معصوم بچہ ہے، کسی کو نہیں پہچانتا، کسی کا تعارف نہیں ہے، کسی پہچاننے کی اس کے اندر صلاحیت نہیں ہے، اس استعداد کے پیدا ہونے سے پہلے ذرا بچہ بنا لو نا۔ عسى ان لا تقتلوا، قتل کرنے میں جلدی نہ کرو، عسى ان فعل او نتخذه ولدا، پالیں گے بڑا کریں گے تو ہمیں فائدہ بھی دے گا، اس لیے کہ ہمارا وارث بنے گا۔ باپ کے بعد بیٹا وارث بنتا ہے، بیٹیاں وارث نہیں بنتی، بیٹیوں کا حق چوتھائی ہوتا ہے، بیٹا وارث بنتا ہے۔ اس لیے حضرت زکریہ نے بھی دعا میں کہا تھا یرثنی ویرث من آل یعقوب، یعقوب کی آل کا وارث بنے لو، اس لیے اللہ تو مجھے بیٹا دے دے کہ بیٹا وارث بنے۔ تو فرعون کی بیوی عجیب انداز سے کہتی ہے ذرا اس کو بیٹا بنا لو نا، پرورش پا لو، پرورش کر لو، پرورش کرنے سے ہمارا وارث بنے گا، ہم اس کو بیٹا بنا لیں گے، جب بڑا ہوگا ہمارا بیٹا شمار کیا جائے گا، اس کو پتہ نہیں چلے گا کہ میں اسرائیلی ہوں۔ یہ ایک بات کہی فرعون کی بیوی نے، دوسری بات یہ کہی کہ میرے سرتاج اگر مان لو، یقین کر لو کہ یہ بنی اسرائیل ہی کا بیٹا ہے، بنی اسرائیل ہی کا بیٹا ہے، یہ مان لو، لیکن جب ہم پرورش کریں گے تو اس کو شرم آئے گی اور وہ ہمارا مقابل نہیں بنے گا، اس لیے کہ کون دنیا میں بیٹا ایسا ہوگا جو اپنے ماں باپ کا مد مقابل بنے، کون ایسا بیٹا ہوگا جو اپنے ماں باپ کا دشمن بنے، کون ایسا بیٹا ہوگا جو اپنے ماں باپ کے سامنے کھڑا ہو جائے۔
یہ تو یہ زمانہ ہے، یہ اس زمانے کی داستانیں ہیں کہ اولاد ماں باپ کی دشمن بنی ہوئی ہے، ماں باپ سے تر شروع ہوئی ہے، ماں باپ سے آنکھ بچولی کرتی ہے، ماں باپ کو دشمن سمجھتی ہے، ماں باپ سے آنکھ بچولی کرتی ہے، ماں باپ کا سایہ دیکھنا بھی پسند نہیں کرتی۔ یہ تو یہ زمانے کی اولاد ہے جو اپنے ماں باپ کو مارتی بھی ہے، اپنے ماں باپ کو گالی بھی دیتی ہے، اپنے ماں باپ کو کڑوی کسیلی بھی سناتی ہے۔ بھول جاتی ہے یہ اولاد کہ کیسے پروان چڑھایا ہے، کن دکھوں سے اس کو اس مقام تک پہنچایا ہے، کن کن دکھوں کے پھپھیوں کے ساتھ اس کو جوان کیا ہے۔ وہ بھول جاتا ہے۔ جب اولے مضبوط ہو گئے اور طاقت آ گئی تو طاقت کے نشے میں، شباب کے نشے میں، جوانی کے نشے میں بھول گیا کہ بوڑھے ماں باپ نے جوانی کی عالم میں ہمارے بچپن کو پروان چڑھایا ہے، ان کی جوانی انہوں نے کھپا دی۔ ہمیں پروان چڑھانے میں، ہمیں اونچا کرنے میں ماں باپ نے دکھوں کے تھپیڑے کھائے ہیں اور اپنی جوانی کی راحتوں کو بھلایا ہے، اپنی جوانی کے آرام کو بھلا کر انہوں نے ہمیں پروان چڑھایا۔ آج میری نسل میں، میرے معاشرے میں، میرے سوسائٹی میں یہ عالم بن گیا ہے کہ ماں باپ کو بھلا جاتا ہے، ماں باپ کو فراموش کیا جاتا ہے۔ آسیہ کہتی ہے کہ ماں باپ کو کوئی فراموش نہیں کر سکتا، ماں باپ کو کوئی بھول نہیں جاتا، ماں باپ کیسے بھی کیوں نہ ہو لیکن اولاد ان کی عزت کرتی ہے، ان کو مارا نہیں کرتی۔ اس لیے اگر بنی اسرائیل کا بیٹا ہے بھی، اور بنی اسرائیل کا ہونا یقینی ہے جیسا کہ قیافا شناس لوگ کہتے ہیں، قیاس کے گھوڑے دوڑاتے ہیں، عقلی گھوڑے دوڑا کر یہ بات کہتے ہیں، تو مان لو کہ بنی اسرائیل ہی کا بیٹا ہے، لیکن جب گھر پر ہمارے رہے گا، بڑا ہوگا، اس کو شرم آئے گی ہماری دشمنی کرتے ہوئے۔ اس لیے میرا خیال یہ ہے کہ اس کو قتل نہ کرو، لا تقتلو، قتل نہ کرو، اس کو اپنا بیٹا بنا لو۔ فرعون کو بیوی کی بات پلے پڑ گئی اور فرعون نے بھی فیصلہ کر دیا، قتل کرنے کا حکم منسوخ کر دیا جائے، قتل کرنے کا حکم روک دیا جائے، اب اس کو بیٹا بنایا جائے گا، لیکن آنکھوں کی ٹھنڈک اس کا بنے گا، میری آنکھوں کی ٹھنڈک نہیں بنے گا۔ لو قرۃ عین لی ولک، تیرا تو بنے گا، میرا نہیں بنے گا۔ کون فرعون کہتا ہے؟ تیری آنکھوں کی ٹھنڈک بنے گا، میری آنکھوں کی ٹھنڈک نہیں بنے گا۔ اللہ نے ہدایت سے محروم کر دیا، آسیہ کے حوالے کر دیا، آسیہ کے ہیبا کر دیا۔ پھر اس کے بعد صحیح درس قرآن عجیب داستان آسیہ کی سناتے ہیں، آگے ہم نے سن لی ہو، آج پھر سے سن کر تازہ کر لیں ایمان کو، اس لیے کہ اس تفسیر کے حوالے سے آیا ہے۔ صحیح درس قرآن لکھتے ہیں، قرآن اور حدیث کے مطالعے سے، قرآن اور حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ حضرت آسیہ جو کہ فرعون کی بیوی تھی، بہت نیک دل بیوی تھی، بہت نیک دل بیوی تھی، اور فرعون کی خدائی کا وہ انکار کرتی تھی، خدائی جو دعویٰ کیا تھا، اور وہ کہتا تھا میں ہی سب کچھ ہوں، وہ اس کو نہیں مانتی تھی۔ اور موسیٰ کے آنے سے پہلے بھی، موسیٰ کی شریعت کے آنے سے پہلے بھی، اس کی فطرت یہ تھی کہ کبھی اس نے غیر اللہ کی عبادت نہیں کی، کبھی اس نے غیر اللہ کی عبادت نہیں کی ہے۔ جیسا حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ عنہا اسلام لانے سے پہلے، نبی کی نبوت سے پہلے، اور نبی پر ایمان لانے سے پہلے بھی، جب جہالت کا زمانہ تھا، اس زمانے میں بھی حضرت خدیجہ الکبریٰ نے کبھی بت پرستی نہیں کی ہے، کبھی مورتیوں کی پوجا نہیں کی ہے، وہ دین حنیف پر تھی، ابراہیم کا جو دین تھا جس کو دین حنیف کہا جاتا ہے، اس دین حنیف پر تھی، کبھی بھی بتوں کی پوجا نہیں کی ہے۔ یہ طبیعت ہی ایسی اللہ بنا دیتے ہیں جس کو کہ نبی کا ساتھ ملنا ہو، جس کو نبی کی رفیقہ بننا ہو، وہ کیسے مشرکہ ہو سکتی ہے، کیسے بت پرست ہو سکتی ہے؟ اللہ نے اس کو اس سے بچائے رکھا۔ اسی طریقے سے آسیہ بھی تو میرے آپ کے نبی کی بیوی بننے والی ہے، موسیٰ پر ایمان لانے والی ہے، اور جس کے کمال کو بیان کرنا ہے، غیر اللہ کی عبادت نہیں کی ہے، اور موسیٰ پر ایمان لانے والی ہے۔ صحیح درس قرآن فرماتے ہیں، اللہ نے آسیہ کی مثال ایمان والوں کو بیان فرمائی، ایمان والوں کو ایمان کے لیے مثال بیان فرمائی، اور 28ویں پارے میں سورۃ تحریم میں آخری رکوع پر، آخری صفحے پر، 28ویں پارے کے آخری صفحے پر اللہ نے ایمان والوں کے لیے ان کی مثال بیان فرمائی، اور فرمایا وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا لِّلَّذِينَ آمَنُوا امْرَأَتَ فِرْعَوْنَ، اللہ مثال بیان کرتا ہے ایمان والوں کے لیے،
وضرب الله مثلا للذين آمنوا ایمان والوں کے لئے قرآن پڑھنے والوں کے لئے امت محمدیہ کے لئے اللہ تمثیل بیان کرتا ہے اللہ ایگزامپل دیتا ہے اللہ مثال دیتا ہے اللہ کا اداہرن دیتا ہے اور اداہرن دیتے ہوئے اللہ فرماتا ہے امرأت فرعون ذرا فرعون کی بیوی کی داستان سنیے نا ذرا فرعون کی بیوی کی داستان پڑھئے نا صحیح پتر سے قرآن فرماتے ہیں اللہ نے مثال دیتے ہوئے فرمایا جبکہ موسیٰ کی موسیٰ پر ایمان لانے والی آسیہ جس کی طبیعت کو ہی اللہ نے بڑا خالص بنایا ہوا تھا جس نے کبھی بت پرستی نہ کی جو کبھی بھی فرعون کی خدائی کو نہیں مانتی تھی جو آسیہ کی ایمان کا ظہور ہو گیا اور فرعون کو پتا چل گیا میری پاہوں میں رہنے والی میرے گھر میں رہنے والی اور میری رفیقہ بننے والی میری دکھ سکھ کی ساتھی بننے والی جس کی ایک ایک بات کو میں نے ہر زمانے میں ہر وقت میں مانا ہے جبکہ اس نے کہا تھا لا تقتلو آنے والے بچے کو نو مولود بچہ ہے معصوم بچہ ہے اس کو بھیت نہ چڑھاؤ چھوڑوں کے اور اس کو ذبح نہ کرو میں نے اس کی بات کو بھی مان لیا تھا اور اس نے کہا ہمیں ہبہ کر دو ہمیں ہدیہ کر دو ہمارا کوئی بیٹا نہیں ہے ہم اس کو بیٹا بنا کر پالیں گے ہم نے اس کو ہبہ بھی کر دیا ہدیہ بھی کر دیا نذرانہ بھی دے دیا لیکن آج جبکہ ہمارے گھر پر رہ کر موسیٰ بڑا ہو گیا اور موسیٰ کی بات کو مان لیا صحیح پتر سے قرآن اسی کی تحت میں لکھتے ہیں کہ جب وہ بڑی بڑی سزائیں دینے لگا اور بڑی بڑی تکلیفیں دینے لگا جب وہ تکلیف دیتا تھا اللہ جنت کا محل آسیہ کو دکھاتا تھا جس کی وجہ سے فرعون کی تکلیف آسانیوں میں بدل جایا کرتی تھی کیسی تکلیفیں دیتا مفسرین فرماتے ہیں جب آسیہ جیون ساتھی بنی ہوئی تھی لیکن جب ظالم بنا اس کے مظالم تو بڑے مشہور تھے حضرت آسیہ جب ایمان نہیں لائی تھی تب بھی اس کے مظالم سے نفرت کرتی تھی اس کی بدعمالیوں سے نفرت کیا کرتی تھی اور فرمایا اس کی بدعمالیوں سے پناہ بھی مانگا کرتی تھی ابھی تو ایمان نہیں لائی ہے اس زمانے میں وہ پناہ مانگا کرتی تھی اس کے مظالم سے تو بڑا ظالم ہے کیسے ظلم کرتا ہے دیکھے نہیں جاتے جب ان کی باری آئی آسیہ کی باری آئی اور آسیہ کی باری آئی ہے تو سب سے خطرناک سزا دی ہے جب اپنوں کے داغ لگتے ہیں نا تو بڑے مشکل ہوا کرتے ہیں اس کو مٹانا بڑا بھاری ہوا کرتا ہے یہ تو رفیقہ حیات تھی اس نے فرعون نے سب سے زیادہ ظلم آسیہ پر کیا ہے بنی اسرائیل کے بچوں کو تو یکدم وہ ذبح کر دیتا تھا کہ آیا یکدم ختم کر دیا تڑپنے کی بات ہی نہیں حضرت آسیہ کو تو اس نے تڑپا تڑپا کر مارا ہے بڑی سخت سزائیں دیتا تھا مفسرین فرماتے ہیں جب حضرت آسیہ کے ایمان کا ظہور ہو گیا اور ایمان کا پتہ چل گیا اور جب آسیہ کو وہ سزائیں دینے لگا تو فرعون نے حضرت آسیہ کو بلا کر کہا سنا ہے تو میری بیگم ہے اور میں نے تیرے سارے خزانے اڈول دیے میں نے تیرے لیے ساری آسائشوں کے سامان مہیا کر دیے اور تیری ہر بات کو میں نے مانا ہے اور میں نے تجھے کتنے پیار محبت سے رکھا اور تو آج میری ہی خلاف ہو گئی اور تو مجھے خدا نہیں مانتی تو مجھے خدا تسلیم نہیں کرتی آسیہ پر قربان جاؤ اس کے ایمان پر قربان جاؤ آسیہ میں ہمت آئی اور آسیہ نے کہا تو میرا سرتاج تو ہو سکتا ہے لیکن خدا نہیں ہو سکتا یہ تو اخت عمر کی طرح ہوا کہ جب عمر جلال میں ہے عمر غصے میں ہے اور عمر غصے میں مار پیٹ کر رہا ہے بہنوئی کو بھی مارا بہن کو بھی مارا ایک چاٹا مارا ایک تماچا مارا بہن کے رخسار میں سے خون نکلنے لگا اور بہن کا خون نکلا بہن نے اپنے بھائی کے سامنے تیز آنکھوں سے دیکھا ایمان کی گدگدی نے اور ایمان کے پاور نے عمر کے سامنے آنکھیں دیکھنے پر اور زبان کو کھولنے پر مجبور کر دیا اور پھر بنت عمر کے اخت عمر کہتی ہے او بھائی تو مار تو سکتا ہے ذبح تو کر سکتا ہے بوٹیاں تو کر سکتا ہے جان تو لے سکتا ہے ہمیں شہید تو کر سکتا ہے لیکن تو کلمہ نہیں لے سکتا تو محمد کا دامن ہم سے چھوڑا نہیں سکتا بس ہم محمد ہی ہیں ہم ایمان لے آئے ہیں اللہ پر رسول پر ایمان لے آئے ہیں یہی عالم آسیہ کا ہے صحیح بدر سے قرآن لکھتے ہیں
آسیان فرعون کی طرف آنکھیں سے نکال کر جس شوہر کے سامنے نیچی نگاہوں سے دیکھا کرتی تھی، آج آنکھوں سے آنکھیں ملا کر آسیا کہتی ہے تو شوہر ہو سکتا ہے، تو سرتاج ہو سکتا ہے، اور شوہر ہونے کے ناطے تیری عزت کرتی رہی، تیرے مظالم دیکھتی رہی، اور تیرے مظالم پر میں زبان نہ کھول سکی، لیکن آج میرے ایمان کا مسئلہ ہے، آج میرے رب کی ایمان کا مسئلہ ہے، اس لیے سن، تو رب نہیں ہو سکتا، تو آج تک خدائی کا دعویٰ کرتا رہا، لوگ تیرے سامنے زمین جھکاتے رہے، لوگ تیرے دربار میں آ کر سجدے کرتے رہے، اور تو لوگوں کو سجدہ کراتا رہا، لیکن سن، آسیا نے نہ آج تک سجدہ کیا ہے اور نہ کبھی سجدہ کر سکتی ہے۔ بس یہ جملے کا کہنا تھا۔ مبصرین فرماتے ہیں شاہی لباس اتار لیا گیا، اس زمانے کی سب سے خوبصورت عورت، اس زمانے کی ساری عورتوں میں سب سے خوبصورت عورت حضرت آسیہ ہے۔ حضرت آسیہ کے بدن کے کپڑے اتار لیے گئے، برہنا کر دیا گیا، اور برہنا کر کے فرعون نے حکم دیا جلادوں کو، فرعون نے حکم دیا بے ضمیروں کو، فرعون نے حکم دیا ان لوگوں کو جن کے سینوں میں دل نہیں تھے، پتھر تھے، جو لوگوں کی جان لیتے ہوئے ذرہ برابر بھی کانپتے نہ تھے، جن کے ہاتھوں میں کبھی کپ کپی نہ آئی، ان جلادوں سے حکم دیا اس کو میدان میں لاؤ، اور میدان میں لا کر ساری رعیت کا اعلان کر دو، سب کو کہہ دو کہ آ جاؤ آج ظلم دیکھنا ہے، آ جاؤ آج فرعون اپنی بیوی کے ساتھ کیا معاملہ کرتا ہے۔ لوگوں سنو، دھیان سے سنو، یہ قرآن ہے، قرآن کی داستانیں دھیان سے سنی جاتی ہے۔ بے طلب بن کر بیٹھنے پر اللہ چھین لیا کرتا ہے، طلبگار بنو، یہ قرآن کی باتیں ہیں، بے طلب مت بنو۔ آسیا کی داستان ہے جس کے فضائل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زبان سے بیان فرماتے ہیں، اپنی مقدس زبان سے جس ماں کی، جس عورت کی، جس آسیا کی فضیلت سے بیان کی ہے، وہ آسیا میدان میں لائی گئی، برہنا ہے، اور لوگوں اسلام کے خاطر اس زمانے میں بھی برہنا کیا گیا، اس زمانے میں بھی برہنا کیا گیا جو زمانہ میرے اور آپ کے نبی کا تھا۔ عبداللہ جلبجادین کو چچا نے برہنا کر دیا، اور چچا کہتا ہے تو یتیم ہو گیا تھا، اور یتیمی میں ہم نے تجھے پالا تھا، تیرے سر پر باپ کا سایہ نہیں تھا، ہم نے تجھے اپنا بیٹا بنایا، اور بیٹا بنا کر تیری ہر خواہش پوری کی، اور تجھے نئے نئے کپڑے پہنائے، ہم نے نیت لے کپڑوں سے تو تیرے بدن کو آراستہ کیا، آج تو محمد ہی بن گیا، آج تو نے کلمہ پڑھ لیا، کپڑے نکال لیے، برہنا کر دیا، جوان ہے عبداللہ جلبجادین۔ روایتوں میں آتا ہے جلبجادین کو رضی اللہ عنہ برہنا کر دیا گیا، اور کہہ دیا یہاں سے نکل جاؤ، گھر سے نکل جاؤ، ہماری آنگن میں تمہارے لیے جگہ نہیں ہے، ہماری دہلیز پر مت آنا، یہاں سے نکل جاؤ، نہ ہم تمہارے تھے نہ تم ہمارے ہو۔ برہنا کر کے نکالا جاتا ہے، ایک چھتر ماں اوپر سے پھینک دیتی ہے، اس کے دو ٹکڑے گھر پہ، ایک کو ستر پوش بنایا جاتا ہے اور ایک کو سینہ بند بنایا جاتا ہے، اوپر نیچے کپڑے کی چھتر کے دو ٹکڑے کر کے داغدار کپڑا ہے، داغدار چھتر ہے، اس کو اپنے بدن پر لپیٹ کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں پہنچائے، فجر کا وقت ہے، اور وہاں سے چلے ہیں اپنے گھر سے، اور چل کر مدینہ منورہ مسجد نبوی کے قریب پہنچے، فجر کی نماز پوری ہوئی ہے، اور فجر کی نماز کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم منبر پر بیٹھے ہوئے ہیں، اور منبر نبوی پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آتے ہوئے دیکھا، اور دیکھ کر پہچان لیا، ایک دم منبر پر بیٹھے بیٹھے آنسوؤں کی لڑی لگ گئی، آنسو نکلنے لگے، صحابہ دیکھنے لگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا ہو گیا، کیوں رو رہے ہیں، اللہ کے رسول نے فرمایا میرا رونا مت دیکھو، آنے والے عبداللہ کو دیکھو۔ کن حالات میں آیا ہے جس کو نیت نئے کپڑے پہنائے جاتے تھے، آج اسلام کے خاطر، ایمان کے خاطر ظالموں نے اس کے کپڑے بھی اتار لیے، یہاں بھی آسیا کے کپڑے اتار کر برہنا کر کے بیچ میدان میں لایا گیا،
اور بیچ میدان میں لگ سب کو جمع کیا گیا سب جمع ہو گئے تماشا دیکھنے کے لیے کسی کو دعوت دینی نہیں پڑتی وہ تو ایمان کی باتیں سنانے کے لیے دعوت دینی پڑتی ہے تماشے کے لیے خود بلانے نہیں جاتا دوڑتے ہوئے سب آ جاتے ہیں سارے آ گئے اور سب اپنے منہ میں انگلیاں دبا رہے ہیں یہ کیا منظر ہے یہ تو رانی صاحبہ ہے یہ تو بیگم صاحبہ ہے یہ تو فرعون کی بیوی ہے اور اس کو برہنہ کر دیا گیا ہاتھ لمبے کر دیے گئے ہاتھ پھیلا دیے گئے ہاتھ پھیلا دو ہاتھ پھیلا دیے گئے بول کیا کہتی ہے حضرت آسیہ اس مصیبت میں اللہ نے محل دکھایا جنت کا فکر نہ کر یہاں برہنہ کیا ہے ہم نے تیرے لیے وہ کپڑے تیار کر رکھے ہیں جو نہ کبھی آنکھ نے دیکھے نہ کبھی کان نے سنا ہم نے تیرے لیے انتظام کر دیا ہے یہ تکلیف آسان ہو گئی وہی ہوگا جو اللہ چاہتا ہے تو بادشاہ ہو سکتا ہے تو رب نہیں ہو سکتا فرعون نے حکم دیا اس کے ہاتھوں کی ہتھیلیوں میں میکے لگا دو کیلیاں لگا دو کیلیاں لگائی جا رہی ہے اور لوگو ایک ذرا سی خراش بھی دل اور کلیجے کو گلے لا دیتا ہے ذرا کیلی لگاتے لگاتے اس کی نوک لگ جائیں تو انسان کیلی کو بھی چھوڑ دیتا ہے ہتھوڑی بھی چھوڑ دیتا ہے اور اس کی جلن اور تکلیف کو محسوس کرتا ہے یہاں تو ہتھیلی میں بڑے بڑے کیلے بڑی بڑی کھیلیاں جس کو کہتے کھیلے لگائے جا رہے ہیں اور دونوں کیلیاں جب ہتھیلی میں نازک ہتھیلی میں لگائی جا رہی تھی آسیہ کی چیخ نکلی اور آسیہ کے آنسو بہنے لگے رب نے محل دکھایا صبر کر لے اس کو ظلم میں حد کر لینے دے وہ کہاں تک جاتا ہے اس کو ظلم کر لینے دے میں کیا لگائی گئی فرمایا اس کی پاؤں کی قدموں پر جس کو پاتلیاں کہتے ہیں اس کے پاؤں کے پنجوں کے قریب اس کی پتلیوں پر اس کے قدموں پر بھی میکے لگا دو زمین پر سلایا گیا ہے دونوں ہاتھ چوڑے کر کے ہتھیلیوں میں کیلے لگائی ہے اور پاؤں کی قدموں میں کیلے لگائی جا رہی ہے پاؤں کی قدموں کی نسیں پھٹ رہی ہے خون کا پھپھارا چھوٹ رہا ہے آسیہ صبر کا دامن تھامے ہوئے ہیں بال اس تکلیف سے اب تو ماننے کی سزا دینے کا حق صرف ہمیں ہے یہ سزائیں ہم ہی دے سکتے ہیں بال ہم خدا ہے نہیں کہاں تو ظالم تو ہو سکتا ہے رب ظالم نہیں ہوتا رب کسی پر ذرہ برابر بھی ظلم نہیں کرتا تو تو ظلم کرتا ہے تو تو اپنے پر ظلم کرتا ہے جس کو اپنی بیوی کہتا تھا آج اس کے اوپر ظلم کرتا ہے تو خدا نہیں ہو سکتا تو رب نہیں ہو سکتا اس نے حکم دیا اس کے بدن کی چمڑی اتار دو ہم مسلمانوں یہ قرآن کی تفسیر ہے یہ اس کی چمڑی ادھیری جا رہی ہے جو کہہ رہی ہے وخانت امرأت فرعون قرۃ عین لی ولد لا تقتلوا عسى ان ينفعنا او نتخذه ولدا اس زمانے کے جو بلوگ ہوا کرتے تھے بلوگ اس طرح کی شکل کے ان بیٹوں کے ذریعے پیشانی سے شروع کیا پیشانی سے شروع کیا پاؤں کے ناخن تک بدن کی ساری چمڑی ادھیر دی آگے بھی پیچھے بھی یہ گدی سے لے کر جس کو گردن کہتے گردن کی گدی سے لے کر نیچے ایڑیوں تک بدن کے سارے کا سارا چمڑا ادھیر دیا گیا خوبصورت چمڑی کو حسین و جمیل چمڑی کو بیچ چڑھا دیا گیا استروں کے بیچ چڑھا دیا گیا بلیڈوں کے اور پورے بدن سے خون نکل رہا ہے اللہ کتنی تکلیف ہوتی ہوئی ہوگی بول اب تو بول کہا تو چمڑی تو ادھیر سکتا ہے تو جان لے سکتا ہے اس کے سوا کیا کر سکتا ہے رب تو وہی ہے جو رب بھی موسیٰ و ہارون جو موسیٰ رب کا رب ہارون اور موسیٰ کا رب ہے وہی سب کا رب ہے کہا چٹنی لاؤ سرخ چٹنی منگوائی گئی اور سرخ چٹنی منگوا کر مرچ منگوا کر سرخ مرچ منگوا کر جو پسی ہوئی ہوتی ہے اور وہ تیکھی بھی اور تیکھی اور تیز مرچ منگوا کر حضرت آسیہ کے بدن پر چھڑکا گیا
خون اور مرچ کے ملنے کی وجہ سے جلن حد تک پہنچ گئی، اتنی حد تک پہنچی جب حضرت آسیہ کی زبان سے جملے نکلے، اذ قالت امرأت اذ قالت رب ابن لی عندك بیتا فی الجنہ ونجنی من فرعون وعملی ونجنی من القوم الظالمین. حضرت آسیہ کی زبان سے جملے نکلے، الہی عورت ہوں اور عورت ہونے کے ناطے ظلم برداشت نہیں ہوتے، یہ تو ظلم کی حد تک پہنچ گیا، اس کی بس میں جتنا تھا وہ کر بیٹھا اور کر گزرا، الہی اب تیری آسیہ کی دعا ہے، تجھ پر ایمان رکھنے والی بندی کی یہ التجا ہے اور کہ تو مجھے موت دے دے. اِذْ قَالَتْ رَبِّ ابْنِ لِي عِنْدَكَ بَيْتًا فِي الْجَنَّةِ. موت دے کر اپنی جنت میں اپنے مقام، اپنی کرسی، اپنے عرش کے پاس، اپنی کرسی کے پاس ہمارے لیے مقام کا انتظام کر دے. ہم تو گھر چاہتے ہیں، دنیا میں محل میں رہ کر آئی ہوں، فرعون کے بڑے محل میں رہی ہوں، بڑی آسائشوں میں رہی ہوں، بڑی آرام میں رہی ہوں، لیکن مولا یہ فرعون کے آرام کو تیری جنت سے کیا واسطہ، تیری جنت کے محل سے فرعون کے محل کو کیا واسطہ. الہی تیرے یہاں انتظام کرتے ایسے محل کا جو تیری عرش کے پاس، تیری کرسی کے قریب ہو. اب مولا ان ظالم فرعون سے اب شوہر بننے کی صلاحیت بھی وہ کھو بیٹھا ہے، اب وہ شوہر بھی بن نہیں سکتا، صرف ظالم بن سکتا ہے، اور ظالم کا کوئی مددگار نہیں ہوتا. ان اللہ لا یہدی القوم الظالمین. ظالم قوم کو کبھی ہدایت نہیں ملا کرتی، الہی یہ بھی ظالم، اس کی پوری قوم بھی ظالم ہے، ان سے مجھے نجات دے دے، مجھے چھٹکارا دے دے. رب نے حضرت آسیہ کی اس اپلیکیشن کو، اس التجا کو سن لیا، اور رب نے ہمیشہ کے لیے تکلیف سے دور کر دیا، اور موت کے فرشتے کو بھیجا، جاؤ نہ میری آسیہ کامیاب ہو گئی، اور کامیاب ہونے پر ہم اس کے لیے انتظام کر دیے ہیں، جیسا وہ مانگتی ہے ویسا ہی اس کو ملے گا. رب کہتا ہے ذرا میرے بن کر تو دیکھو، پھر تم مانگو گے، تمہارے مانگنے کی دیر ہے، تمہارے مانگنے پر ہم وہ سارا کر دیں گے جو تمہاری زبان بولتی ہے، لیکن بن کر تو دکھاؤ. آج اللہ اللہ کرتے ہیں، الہی یا اللہ یا اللہ، لیکن ایک بھی دعا قبول نہیں ہوتی. کیوں نہیں ہوتی؟ مسجدوں کو بھی بازار بنا دیا، تراویح پڑھنے کے لیے آنے والا تراویح پڑھنے آیا ہے، اللہ کی قسم مسجد میں بیٹھ کر موبائل سے کھیل رہا ہے. یہودیوں کی بنائی ہوئی مشینری سے اللہ کے گھر میں بیٹھ کر وہ کھیل رہا ہے، اور یہاں تراویح پڑھنے و پڑھانے والا حافظ محنت کر کے آیا اور قرآن سنا رہا ہے. اور قرآن تو کہتا ہے کہ جب قرآن کی تلاوت کی جاتی ہو تو اس کو دھیان سے سنو تاکہ تم پر رحم کیا جائے. وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لَا تَسْمَعُوا لِهَذَا الْقُرْآنِ وَالْغَوْا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَغْلِبُونَ. اہل مکہ کہا کرتے تھے جب محمد قرآن پڑھے تو تم شور کیا کرو تاکہ تم غالب آ جاؤ. آج وہی عمل اللہ کے گھر میں بیٹھ کر ایمان کا کلمہ پڑھنے والا اللہ کے گھر میں بیٹھ کر باتیں کرتا ہے، یہاں تراویح ہوتی ہے، یہاں نماز ہوتی ہے، اور وہ بیٹھ کر باتیں کرتا ہے. جب امام رکوع میں گیا تو جلدی جلدی آ کر رکوع میں چلا گیا. کہاں تک جاؤ گے؟ کتنا جاؤ گے؟ فرعون کو بھی اللہ نے بہت چلنے دیا، پھر جب وہ پکڑتا ہے نا تو کسی کے چھڑانے سے بھی نہیں چھوڑتا. اللہ ہماری حفاظت فرمائے اس کی پکڑ سے. ہم نے اس کی پکڑ کے لیے کیا کچھ اسباب اختیار نہیں کیے کہ اس کی پکڑ آ جائے؟ کیوں ایسا کرتے ہو؟ عصر کے وقت بھی جب میں مسجد میں داخل ہوتا ہوں، قسم خدا کی دیکھتا ہوں بڑی بڑی داڑھی والے وہاں وہاں باہر بیٹھ کر اتنی زور زور سے باتیں کرتے ہیں، اور ایسی باتیں کرتے ہیں جیسے مسجد میں ہے ہی نہیں. ایسی باتیں، ایسی
ایران تران کی باتیں کرتے ہیں جیسے کہ وہ مسجد میں ہے ہی نہیں. اللہ کہا فرشتہ کہتا ہے تو اللہ کے دشمن بس کر, اللہ کا دشمن کہا جاتا ہے. ہم اللہ کے گھر میں آ کر اللہ کے دشمن بن کر جائیں, کیوں ایسا کرتے ہو؟ اللہ مہلتیں دیتا ہے, مہلتوں کا غلط فائدہ نہ اٹھاؤ. مہلتوں سے فائدہ اٹھا کر, موقعوں سے فائدہ اٹھا کر رب کو راضی کر لو کہ ہمارا رب راضی ہو جائے. یہی قرآن کا پیغام ہے, یہی تفسیر کا پیغام ہے. آسیہ کی دعائیں منظور کر لی اور کہا جا اسرائیل قبض قبض کر لے میری آسیہ کی روح کو اور لے آ اس کی روح کو, لے آ میری آسیہ کو, ہم وہی دیں گے جو وہ مانگتی ہے اور ایسا ہی دیں گے جیسا وہ چاہتی ہے. وہ کہتی ہے نا کہ فرعون کے محل میں رہ کر آئی ہوں, فرعون کے محل سے بھی بہتر چاہیے, تو ہم ایسا محل دیں گے جو ہم نے ہمارے محمد کے لیے تیار کیا ہے. میرا نبی محمد بھی سب سے نرالا ہے, اس کا آنا بھی نرالا, اس کا جانا بھی نرالا, اس کا رہنا بھی نرالا, اس کی جنت میں مقام بھی نرالا. مقام محمود اللہ نے کسی پیغمبر کو نہیں, کسی کو بھی نہیں دیا. مقام محمود محمود کو خصوصیت کے ساتھ اللہ نے اپنے پیغمبر کے لیے بنایا ہے, اپنے حبیب کے لیے بنایا ہے. جا اس نے مانگا ہے آسیہ نے, ہم اس کو اس مقام میں رکھیں گے, اس گھر میں رکھیں گے, حبیب کی محبوبہ بنا کر رکھیں گے, ہمارے حبیب کی بیوی بنا کر رکھیں گے. اس لیے بخاری شریف میں کتاب الانبیاء میں حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ, حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ راوی ہے, ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ راوی ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دنیا میں کمال والے مرد تو بہت گزرے ہیں. کون فرماتا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. دنیا میں کمال والے مرد تو بہت دنیا میں گزرے ہیں, لیکن عورت میں کمال والی اگر ہوئی ہے تو وہ دو ہوئی ہے, ایک مریم بنت عمران ہے اور ایک آسیہ بنت مزاحم ہے. فرعون کی بیوی آسیہ ہے کہ وہ کمال تک پہنچی ہے. کس نے فرمایا؟ اللہ کے رسول نے. کس کتاب کی ہے روایت؟ بخاری شریف کی. راوی کون؟ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ. اللہ کے رسول فرماتے کمال والی عورت گزری ہے, ایسا کمال کسی میں نہیں جو کمال آسیہ میں تھا. اور ہوگا بھی کیوں نہ ہو کہ جو اتنی تکلیفیں برداشت کرتی ہو, اپنی بدن کی چمڑی تک وہ ڈروا دے سکتی ہو اور سب کچھ کروا سکتی ہو, اس سے بڑی قربانی کیا ہو سکتی ہے؟ کیوں کمال کو تو نہ پہنچے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے ان کی کمال کی باتیں پہنچی ہے. یہ وہ آسیہ ہے, صحیح درس قرآن فرماتے ہیں اس آسیہ کے حوالے کر دیا گیا یہ بچہ, اور کہا اس بچے کو لے جا, تجھے ہدیہ کر دیا, ہیبا کر دیا. اب آسیہ اس بچے کو لے کر گھر میں گئی, اور ادھر ام موسیٰ ٹینشن میں ہے, فکر میں ہے, غم میں ہے کہ کیا ہوا ہوگا, کس طرح ہوا ہوگا اور کس انداز سے ہوا ہوگا. اس کی ٹینشن میں ہے جس کو اللہ قرآن میں اس جگہ پر بیان فرماتا ہے, وَأَصْبَحَ فُؤَادُ أُمِّ مُوسَى فَارِغًا. موسیٰ کا دل, موسیٰ کی ماں کا دل فارغ ہو گیا, موسیٰ کے دل کا ماں, موسیٰ کی ماں کا دل غموں سے بھر گیا اور مغموم ہو گئی, ٹینشن میں آ گئی. اور موسیٰ کی ماں کا دل کے اندر فارغہ, بے قراریاں آ گئی, اضطراب آ گیا, اور حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی ماں ایک دم بے چین ہو گئی. بچے پپے بچے کا صندوق پھپے رکھاتے ہوئے کہاں پہنچا ہوگا اور بچے کا کیا ہوا ہوگا, اس بارے میں وہ ٹینشن میں تھی, اور ٹینشن میں ہی آ کر وہ سارا کا سارا بھول گئی تھی. اب مفسرین یہاں فرماتے ہیں کہ قرآن کہتا ہے وہ اصبح فؤاد ام موسیٰ فارغا, ام موسیٰ کا دل فارغ ہو گیا, بے قرار ہو گیا. تو اس کی مختلف وجہیں بیان کی ہے, بے قرار ہونا کس کو کہتے ہیں, اور حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی ماں ٹینشن میں کیسے آئی, اس کے بارے میں حسن بصری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا غم اور فکر اس کے سوا ان کی ماں کے دل میں سے ہر قسم کا ٹینشن دور ہو گیا تھا. کسی شے کے بارے میں ان کو غم نہیں تھا, فکر نہیں تھی, صرف اور صرف فکر تھی تو اپنے بیٹے کی فکر تھی, دل میں صرف اپنے بیٹے کی فکر کے سوا کسی اور چیز کی فکر نہیں تھی. اس لیے اللہ نے کہا وہ اصبح فؤاد ام موسیٰ فارغا,
علامہ زمخشری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، میں آپ کو ہر ایک چیز کا حوالہ دیتا ہوں، بڑی محنت سے سنایا جاتا ہے. علامہ زمخشری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں ان کی ماں کو خبر پہنچی کہ تیرا بیٹا فرعون کے ہاتھ لگ گیا ہے، تو یہ سن کر خوف اور دہشت کے اندر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ماں ایسے آ گئی کہ ان کی عقل ہی ہوش و حواس ہی اڑ گئے اور ان کی عقل نے کام کرنا ہی چھوڑ دیا. اسی کو اللہ نے یہاں بیان فرمایا کہ وَأَصْبَحَ فُؤَادُ أُمِّ مُوسَى فَارِغًا، حضرت ام موسیٰ، حضرت موسیٰ کی ماں کا دل فارغ ہو گیا، یعنی بالکل ٹینشن میں آ گئی، خوف اور دہشت کا عالم طاری ہو گیا کہ فرعون کے ہاتھ میں گیا ہے، اب بیٹے کا کیا بنے گا. اس ٹینشن میں ان کی عقل ہی جاتی رہی. محمد بن اسحاق فرماتے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ماں کو اللہ نے جو الہام کیا تھا، جو وحی کی تھی اور کہا تھا کہ اپنے بیٹے کو دودھ پلاتی رہے اور جب تجھے خوف ہو تو دریا کے حوالے کر دینا اور دریا میں بہا دینا، تو اس وقت جو اللہ نے الہام کیا تھا کہ دریا میں بہا دینا اور فکر مت کرنا، ہم تیری بچے کو تیرے پاس واپس لوٹائیں گے، خوف بھی مت کرنا، غم بھی نہ کرنا، اس الہام کو حضرت موسیٰ کی ماں بھول گئی. وَأَصْبَحَ فُؤَادُ أُمِّ مُوسَى فَارِغًا، یہ الہام اور یہ وحی جو کی گئی تھی، اس الہام ہی کو ان کی ماں بھول گئی. کیوں؟ اس لیے کہ محمد بن اسحاق فرماتے ہیں شیطان نے حضرت موسیٰ کی ماں کے دل میں وسوسہ ڈالا. کیا عجیب تفسیر کی گئی ہے. حضرت موسیٰ کی ماں کے دل میں شیطان نے وسوسہ ڈالا کہ فرعون کے ہاتھ میں تیرا بیٹا آ گیا ہے اور یہ تیرا ہی کیا دھرا ہے، تو اگر اس کو دریا میں نہ ڈالتی تو فرعون کے پاس نہ جاتا، اور اگر فرعون پکڑ کر اس کو ذبح کر دیتا تو تیرا بیٹا شہید ہو جاتا، لیکن تو نے دریا میں اس کو تابوت میں رکھ کر ڈالا ہے، تیرا بیٹا غرق ہو گیا یا فرعون کے ہاتھ میں چلا گیا تو تیرے ہی کرنے سے ہوا ہے. یہ شیطان نے وسوسہ ڈالا تھا. اور پھر پتا چلا کہ فرعون کے ہاتھ میں بیٹا پہنچ گیا ہے، تو اس وقت حضرت موسیٰ کی ماں اس الہام کو بھول گئی شیطان کے بہکانے کی وجہ سے. اللہ نے جو وعدہ کیا تھا اور کہاں تک خوف مت کر، غم نہ کر، ہم تیرے بیٹے کو تیرے پاس واپس لوٹائیں گے، انا رادوہ الیک وجاعلوہ من المرسلین، یہ وعدہ کیا تھا، اس وعدے ہی کو بھول گئی. ابو عبیدہ فرماتے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ماں کو اللہ کے وعدے پر یقین تھا، اور یقین کی وجہ سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اپنے بیٹے کے بارے میں کوئی غم نہیں تھا، بالکل فارغ ہو گئی تھی، بے ٹینشن ہو گئی تھی، کسی قسم کا کوئی غم نہیں تھا. وہ اللہ بیان کرنا چاہتا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ماں کا دل فارغ ہو گیا، لیکن ابو عبیدہ کی اس جملے کے اوپر ابن قتیبہ نے اشکال کیا اور اعتراض کیا اور کہا کہ اگر حضرت موسیٰ کی ماں کو بیٹے کے بہا دینے کے بعد اگر کوئی خوف نہیں تھا، کوئی غم نہیں تھا، کوئی فکر نہیں تھی، تو پھر اس بات کا کیا توجیہ ہو سکتی ہے اور کیا جواب ہو سکتا ہے جو اللہ قرآن میں آگے کہتا ہے، ان کانت لتبدی به لولا اربطنا علی قلبها لتكون من المؤمنین. اس جملے کی کہنے کا کیا مقصد؟ پھر اللہ نے یہ کیوں کہا کہ اگر ہم دارس نہ بنتا تھے اور اگر موسیٰ کی دل کو ہم مضبوط، موسیٰ کی ماں کے دل کو ہم مضبوط نہ بناتے تو موسیٰ کی ماں راز فاش کر دیتی، بیٹے کے راز کو فاش کر دیتی، لیکن ہم نے اس کے دل کو دارس بن جائی اور ہم نے اس کے دل کو مضبوط کر دیا، ہم نے اس کو صبر کا جام پلا دیا اور ہم نے اس کو صبر کے اندر ایسا لگا دیا کہ اپنے بیٹے کی راز کو فاش نہ کر دیتی. تو اس جملے کا کیا مقصد؟ جب فکر ہی نہیں تھی تو اس کا جواب دیا گیا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ماں کو اپنے بیٹے کے بارے میں فکر نہ تھی، اس لیے اگر وہ سب کو یہ کہہ دیتی کہ میرا بیٹا میں نے سمندر میں بہا دیا ہے تو اگر فرعون کے ہاتھ میں بھی پہنچ جائے تو اس کو کوئی فکر نہیں تھی کہ اللہ نے اس کی حفاظت کا وعدہ کیا ہے اور فرعون اس کے اوپر غالب
نہیں آ سکتا اور فرعون اس کو کچھ نہیں کر سکتا، اس لیے کہ اللہ نے حفاظت کا وعدہ کیا ہے، یہ یقین تھا. اس لیے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں اگر وہ بتا بھی دیتی کہ میرا بیٹا ہے تو کچھ نہ ہوتا. اور اس کی دوسری توجیہ یہ کی گئی ہے، دوسری وجہ یہ بیان کی گئی ہے کہ جب فرعون نے آسیہ کو موسیٰ ہیبہ کر دیا اور اس بیٹے کو ہیبہ کر دیا، ہدیہ کر دیا، یہ بھی اس بات کی دلیل تھی کہ فرعون اس کو کچھ نہیں کر سکتا، اس لیے کہ فرعون نے آسیہ کو دے دیا ہے، ہیبہ کر دیا ہے، اور آسیہ نے اس کو اپنا بیٹا بنا لیا ہے. اس لیے اگر حضرت آسیہ بتا بھی دیتی تو کوئی حرج نہیں تھا. ان کادت لتبدی بھی لولا اور ربطنا علی قلبها لتکون من المؤمنین، تاکہ موسیٰ کی ماں کے دل میں یقین پیدا ہو جائے کہ ہم جو وعدہ کرتے ہیں وہ پورا کرتے ہیں، اس کا یقین موسیٰ کی ماں کے دل میں پیدا ہو جائے. اس لیے موسیٰ کے دل کو ہم نے فارغ کر دیا تھا. یہ ساری توجیہ تھی. اس کے بعد آگے عجیب بات اللہ بیان فرماتے ہیں، حضرت موسیٰ کی تفتیش کے لیے جب ماں نے دریا میں صندوق بہایا تھا، بے قرار ہو گئی تھی، بے چین ہو گئی تھی، تو اپنی بیٹی جو تھوڑی بہت سمجھ بوجھ رکھتی تھی، اس چھوٹی سی بچی کو مریم کو کہا کہ اپنے بیٹے کی خبر کرو نہ کیا ہوتا ہے. اس کے لیے تین روایتیں ہیں، عجیب و غریب بیان فرمائیے. انشاءاللہ زندگی باقی رہی تو آئندہ کل سنیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ کہنے سننے سے زیادہ یقین نصیب فرماتے و عمل کی توفیق عطا فرمائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. يا أرحم الراحمين ارحمنا، ويا أكرم الأكرمين أكرمنا، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. نسألك موجب رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم، لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما الا فرجته، ولا دينا الا قضيته، ولا مريضا الا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة الا قضيتها ويسرتها، يا ارحم الراحمين. اللهم ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار. نستغفر الله ربنا من كل ذنب ونتوب اليه. اي الله توبه کرتے ہیں، ہماری توبہ قبول فرما لیجئے. اے اللہ گزری ہوئی زندگیوں پر معافی کا قلم پھیر دیجئے. خلوتوں میں، جلوتوں میں، رات میں، دین میں، جانے میں، انجانے میں، چھوٹے بڑے جتنے بھی گناہ کیے سارے معاف کر دیجیے. اے اللہ، اقبال جرائم ہے، اے اللہ یقین اس بات کا ہے کہ آپ گناہوں کو معاف کرنے والے ہیں. اے اللہ آپ کو معاف کرنا بہت پسند ہے. اے اللہ آپ نے تعفو وصفحو کی تعلیم دی ہے، معاف کر دیا کرو، درگزر کر دیا کرو. اے تعلیم دینے والے رب، اپنے بندے بندیوں سے بھی معافی کا اور درگزر کا معاملہ فرما دیجئے. اے اللہ، مبارک مہینہ گزر رہا ہے، دیکھتے دیکھتے آج پانچویں افطاری بھی ہو جائے گی. اے اللہ، چھٹی تراوی ہونے والی ہے. اے اللہ، ہمیں رحمتوں سے مالا مال کر دیجئے. یا اللہ، رحمتوں کے عشرے کے آدھے دین پورے ہو گئے. یا اللہ، ہمیں رحمتوں سے محروم نہ فرمائیے، رحمتوں سے محروم نہ فرمائیے. یا اللہ، آپ کے در کے سائل ہیں اور سائلین کا بھی حق ہوتا ہے. اے غنی، آپ کی شان دینے کی ہے، ہم سب فقیر ہیں، ہماری شان لینے کی ہے. اے غنی، اپنے خود خزانوں میں سے ہمیں معافی کی بھیک دے دیجئے، ہمیں معاف کر دیجئے، ہم سے پوری امت سے راضی ہو جائیے، ہم سے پوری امت سے راضی ہو جائیے. اے اللہ، ہدایتوں کی ہوائیں چلا دیجئے. یا اللہ، ہمیں پیشانی کے بال پکڑ پکڑ کر، یا اللہ، مسجدوں کے احترام کے ساتھ آپ کی عبادتوں کا ذوق اور شوق نصیب فرما دیجئے. اے اللہ، ان حرکتوں سے بچائیے جن حرکتوں سے آپ غضبناک ہو جاتے ہیں. اے اللہ، فرشتوں کی بددعاؤں سے ہماری حفاظت فرمائیے. اے اللہ، آپ کے گھر میں آ کر بھی دنیا کے جمیلے، دنیا کی ہی باتیں، اور مسجد میں آ کر ایسا ہی کام جیسے
مسجد کے باہر کیا جاتا ہے. یا اللہ یہ تو محرومی کی نشانی ہے، یا اللہ ہمیں محروم نہ فرمائیے، آپ کے گھر سے ہمیں دھکا نہ دے دیجئے مولا، ہماری بدعمالیوں کی وجہ سے، بے ادبیوں اور بے اصولیوں کی وجہ سے، یا اللہ ہمیں کہیں محروم نہ کر دیجئے مولا، یا اللہ ہمیں آپ کے گھر کی آداب سکھا دیجئے، یا اللہ آپ کے گھر میں بندہ بن کر آنے والا بنا دیجئے، یا اللہ عابد بن کر آنے والا بنا دیجئے، اے اللہ عبادتوں کا ذوق اور شوق پیدا فرما دیجئے، دل لگا کر جان لگا کر عبادت کا جو حق ہے اس طریقے سے عبادتیں کرنے کی توفیق عطا فرمائیے. اے اللہ آپ کے گھر کا احترام دے دیجئے، یا اللہ ہمارا بھی، یا اللہ آپ کے گھر کا احترام کرنے پر آپ ہمارا احترام بڑھائیں گے. یا اللہ ذلیل ترین قوم ہو گئی ہے، یا اللہ ذلیل ترین قوم ہو گئی ہے، یا اللہ ہماری ذلت یا عزتوں میں بدل دیجئے، ہماری ذلت یا عزتوں میں بدل دیجئے. اے اللہ ہمارے ناسازگار حالات کو سازگاریوں میں بدل دیجئے. اے اللہ راضی ہو جائیے، مرحومین کی مغفرت فرمائیے، یا اللہ قبروں کو نور سے منور فرمائیے، یا اللہ اس مٹی کے نیچے ہمیں بھی دبنا ہے، یا اللہ اس کا استحضار دے دیجئے، اس صندوق سے ہمیں بھی جانا ہے، اس کی تیاریوں کی توفیق دے دیجئے، جب بلاوا ہے کلمہ ایمان کے ساتھ بلائیے. یا اللہ راضی ہو جائیے، اے اللہ امت کے بیماروں کو شفا دے دیجئے، امت کی پریشانیاں دور فرما دیجئے، امت کی نااتفاقیاں اتفاق میں بدل دیجئے، امت کے انتشار کو بھائی چارگی میں بدل دیجئے. اے اللہ ایک بنا دیجئے، نیک بنا دیجئے. اے اللہ کھانا زنگیوں سے عبادت فرمائیے، لڑتے لڑتے مرنے سے بچائیے. اے اللہ پیار محبت کے گلشن کھلا کر کے دنیا سے جانے والا بنائیے. اے اللہ جب جا رہے ہو انسان یہ بھی رو رہی ہو، زمین بھی رو رہی ہو، در و دیوار بھی رو رہی ہو، اے اللہ مسجدیں بھی سنی ہو رہی ہو، مسجد میں جس جگہ سجدے کیے جاتے ہیں وہ جگہ بھی رو رہی ہو، اور اہل و سہلا قبر کہہ رہی ہو، مبارکباد دے رہی ہو، ایسی موتوں کا انتظام فرمائیے، ایسی تیاریوں کی توفیق دے دیجئے. یا اللہ خاتمہ بالخیر فرمائیے، سوئے خاتمے سے ہماری پوری امت کی حفاظت فرمائیے. یا اللہ کہتے بند میں جو لوگ ہیں ان کے لیے رہائی کے اسباب پیدا فرمائیے، سب کے چھٹکارے فرما دیجئے. اے اللہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی بھی دنیا آخرت کی خیر مانگی اور رمضان کی رحمتیں برکتیں مانگی وہ ساری عطا فرمائیے، دن شروع فتن آفت و بلاؤں عذابوں سے پناہ مانگی، پناہ نصیب فرمائیے، دعاؤں کو اپنے فضل سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفیل میں منظور فرما لیجئے. وصلی اللہ علی النبی الکریم برحمتک یا ارحم الراحمین.